रात तेरी मौत के गम में रोते रहते हैं। जल्द वहाँ पहुँच और उनको तसल्ली दे। जजीरा सरंदीप यहाँ से कितनी दूर है? उमरू ने पूछा। कोई 2000 मील दूर होगा, शहीद ने जवाब दिया। ये सुनकर उमरू रोने लगा और कहा कि इतनी दूर मैं क्यों कर जा सकूंगा, मेरे पैरों में तो पहले ही चलते चलते छाले पड़ चुके हैं। तब उस मर्द शहीद ने उमरू को तसल्ली दी। घोड़े की पीठ से एक जाल और सब्ज रंग का एक कंबल उतार कर उसको दिया और कहने लगा, ये 2 तोहफे तुझे देता हूँ। इस जाल में ये खूबी है कि हज़ारों लाखों मन बोझ उठा लेगा, लेकिन तुझे बिल्कुल महसूस ना होगा कि तूने इतना बोझ उठा रखा है। ये जाल इलियास अलैहिस्सलाम की ज़ंबील है। दूसरी चीज़ ये सब्ज़ कंबल है। इसमें ये खासियत है कि जब तू इसे ओढ़ लेगा तो तुझे कोई ना देख सकेगा और तू सबको देखेगा। अब आंखें बंद कर और जब तक मैं इजाज़त ना दूँ हरगिज़ ना खोलियो। उमरू ने आंखें बंद की। इससे यूँ महसूस हुआ जैसे उसका बदन हल्का फुल्का होकर रुई के गाले की तरह हवा में उड़ रहा है। चंद मिनट बाद आवाज़ आई, आंखें खोल। उमरू ने आंखें खोली तो अपने आप को सरसब्ज़ और हसीन जंगल में खड़ा पाया। ज़ंबील और सब्ज़ कंबल दोनों इसके पास थे। वो जंगल में घूमने फिरने लगा। नागहां एक शख्स नज़र आया जो एक चश्मे के पास खड़ा पानी पी रहा था। उमरू ने उससे पूछा, इस जगह का क्या नाम है? इसे जजीरा सरंदीप कहते हैं, उस शख्स ने जवाब दिया। फिर उमरू को गौर से देखकर बोला, लेकिन तुम कहाँ से आए हो और कौन हो? जल्द बताओ वरना अभी तलवार से तुम्हारी गर्दन उड़ा दूंगा। ये कहते ही उसने अपनी कमर से बंधी हुई तलवार निकाली और उमरू की तरफ लपका। उमरू ने फ़ौरन सब्ज़ कंबल ओढ़ लिया और उस शख्स की नज़रों से गायब हो गया। उमरू को यूँ गायब होता देखकर वो शख्स इतना डरा कि तलवार फेंककर चीखता चलाता एक जानब भाग निकला। उमरू भी उसके पीछे पीछे दौड़ने लगा। इस भाग दौड़ में वो मीलों दूर निकल गया। एक जगह क्या देखा कि मीर हमज़ा का लश्कर पड़ाव डाले पड़ा है और सब लोगों ने मातमी लिबास पहन रखा है। उमरू अयार का भूत। उमरू अयार ने अपनी अयारी का सामान निकाला। चेहरे पर एक ऐसा तेल मला कि जिल्द का रंग स्याह हो गया। उसके बाद नकली मूछें और दाढ़ी लगाकर मीर हमज़ा के लश्कर में पहुंच गया। वहां उसे किसी ने ना पहचाना। उमरू ने एक सिपाही से पूछा कि ये लश्कर किसका है और सब लोगों ने काले रंग के कपड़े क्यों पहन रखे हैं? इस सिपाही ने जवाब दिया कि ये लश्कर अमीर हमज़ा का है। हिंदुस्तान के बादशाह लंदौर से लड़ने आया है। अमीर हमज़ा का एक अजीज़ दोस्त जिसका नाम उमरू अयार था समंदर में मर गया। उसके गम में सब ने काले रंग के कपड़े पहने हैं। ये सुनकर उमरू दिल में खूब हंसा और कहने लगा, इन लोगों ने तो मुझे जीते जी मार डाला है। अब मैं बगैर बदला लिए ना छोड़ूंगा। घूमता फिरता वो पहुंचा जहां आदि पहलवान खाने से भरी हुई देगे गरीबों और फ़कीरों में बांट रहा था। उमरू भी फ़कीरों में शामिल हो गया। आदि ने उसकी झोली में भी ढेर सारे चावल डाल दिए। उमरू ने थोड़े से चावल खाए, बाकी एक शख्स को दे दिए और दोबारा फ़कीरों की कतार में आन घुसा। अपनी बारी आने पर आदि पहलवान के सामने झोली फैलाई। आदि ने एक नज़र उससे देखा और गुस्से से चलाया, तू बड़ा लालची फ़कीर है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने तुझे झोली भरकर चावल दिए थे, अब दोबारा आकर मुझे धोखा देता है। चुपके से चला जा वरना तेरी हड्डियाँ पसलियाँ तोड़ डालूंगा। ये खाना मोहताजों के लिए पकवाया गया है, तू जैसे हट्टे कटे मुस्टंडों के लिए नहीं। ये कहकर आदि ने उमरू की गर्दन में हाथ देकर कतार से बाहर निकाल दिया। उमरू कहने लगा, ओ बदनसीब पहलवान, तूने हमारी तौहीन की है, हम तुझसे बदला लेंगे। अबे जाता है ये डंडा डोली कराऊं। आदि पहलवान ने आंखें निकाल कर कहा, बड़ा आया है बदला लेने वाला। उमरू चुपचाप वहाँ से हटकर एक तरफ बैठ गया। रात हुई तो सब लोग अपने अपने खैमों में सोए। उमरू ने सब्ज़ कंबल ओढ़ा और आदि पहलवान के खैमे में घुस गया। देखा कि एक लंबी चौड़ी मुसहरी पर पड़ा खराटे ले रहा है। इर्द गिर्द खूबसूरत काफूरी शम्में रोशन हैं। उमरू उछलकर मुसहरी पर चढ़ा और आदि पहलवान की छाती पर बैठ गया। फिर दोनों हाथों से उसका गला दबाने लगा। आदि पहलवान ने आंखें खोल दी। उसे महसूस हुआ कि छाती पर कुछ बोझ सा रखा है। डर के मारे थर थर कांपने लगा। यकायक उमरू ने अपनी आवाज़ को खौफनाक बनाते हुए कहा, उठ पहलवान, मैं तुझे लेने आया हूँ। कौन हो तुम और मुझे कहाँ लिए जाते हो? आदि ने चलाकर कहा, आहा हा। उमरू ने कहकहा लगाया, मैं मौत का फरिश्ता हूँ, तुझे जन्नत में ले जाने को आया हूँ। चंद रोज़ पहले तेरा एक दोस्त उमरू मरा था, उसकी रूह को जन्नत में ले जाने का हुक्म हुआ, लेकिन वो जन्नत के दरवाजे पर मचल गया और कहने लगा कि जब तक मेरे दोस्त आदि पहलवान को ना लाओगे
میں ہرگز جنت میں نہ جاؤں گا۔ اس پر خدا نے مجھے حکم دیا کہ تیری روح قبض کروں۔ عادی پہلوان خوف کے مارے ہکلانے لگا اور کہنے لگا، اے موت کے فرشتے، میری جان بخشی کر، میں کسی امرو بمرو کو نہیں جانتا اور نہ اس نام کا کوئی آدمی میرا دوست تھا۔ کسی نے غلط خبر دی ہے۔ ہاں ایسا تو ہو سکتا ہے، لیکن میں تجھے کیوں کر چھوڑ دوں؟ البتہ ایک صورت یہ ہے کہ تو مجھے کچھ مال و دولت دے تاکہ امرو کو لے جا کر دے دوں، شاید اس لالچ میں آ کر وہ تجھے بھول جائے۔ وہ سامنے ایک کرسی پر شرفیوں کا صندوقچہ رکھا ہے، اسے لے جائیے اور مجھے معاف کیجیے، عادی نے گڑگڑا کر کہا۔ امرو اس کی چھاتی سے اتر آیا اور صندوقچہ گل میں دبا کر خیمے سے نکل گیا۔ اس کے بعد رات بھر عادی پہلوان کو نیند نہ آئی۔ دل میں امرو کو برا بھلا کہتا تھا کہ کم بخت نے مرنے کے بعد بھی پیچھا نہ چھوڑا۔ صبح منہ اندھیرے اٹھا اور میر حمزہ کے پاس گیا۔ میر حمزہ نے حیرت سے عادی کو دیکھا تو اس کا چہرہ ہلدی کی طرح پیلا پڑ چکا تھا۔ پوچھنے لگے، بھائی عادی، خیر تو ہے، تم بیمار تو نہیں ہو گئے؟ تب عادی پہلوان نے انہیں الگ لے جا کر سارا قصہ سنایا۔ میر حمزہ نے اسے سمجھا بجھا کر رخصت کیا اور دل میں کہنے لگے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پہلوان ضرورت سے زیادہ کھانا کھا گیا ہے۔ یہ سب معدے کی گڑبڑ ہے کہ ڈراؤنے خواب نظر آئے۔ بھلا یہ کیسے ممکن ہے کہ موت کا فرشتہ آئے اور شرفیوں کا صندوقچہ لے کر چلا جائے؟ انہوں نے دوسروں کو جب یہ قصہ سنایا تو سب زور زور سے ہنسے اور عادی پہلوان کا مذاق اڑانے لگے۔ وہ بیچارہ بڑا کھسیانہ ہوا۔ اب سنیے کہ اگلی رات کو امرو پھر آیا، لیکن اس دفعہ مقبل وفادار کے خیمے میں جا گھسا۔ اسے بھی خوب ڈرایا اور موتیوں کا ایک قیمتی ہار لے کے ٹلا۔ تیسری رات سلطان بخت مغربی کے سینے پر چڑھ گیا اور جب اس کا گلا گھونٹا تو وہ اپنا تاج امرو کے حوالے کرنے پر تیار ہو گیا۔ مقبل وفادار اور سلطان مغربی نے بھی امیر حمزہ سے اس حادثے کا ذکر کیا تو وہ فکر مند ہوئے اور کہنے لگے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس علاقے میں کسی بھوت کا اثر ہے، بہتر یہی ہے کہ پڑاؤ کسی اور جگہ کیا جائے۔ انہوں نے لشکر کے سرداروں کو حکم دیا کہ یہاں سے خیمے اکھاڑ کر دوسری جگہ لگائے جائیں۔ چوتھی رات جب کہ میر حمزہ اور ان کا لشکر کا قیام نئی جگہ پر تھا، امرو سبز کمبل اوڑھ کر آیا اور سیدھا میر حمزہ کے خیمے میں جا گھسا۔ وہ اپنے بستر پر لیٹے چین کی نیند سو رہے تھے۔ جو ہی امرو نے میر حمزہ کا گلا دبایا، ان کی آنکھ کھل گئی۔ دیکھا کہ سینے پر خاصا بوجھ رکھا ہے مگر کوئی نظر نہیں آتا۔ خیال آیا کہ یہ ضرور کوئی شریر جن ہے، اسے پکڑنا چاہیے۔ ایک دم انہوں نے ہاتھ بڑھا کر امرو کو پکڑ لیا اور ایک پٹخنی دینا چاہتے تھے کہ امرو اپنی اصل آواز میں بولا، ارے بھائی حمزہ، یہ کیا کرتے ہو، میری ہڈیاں چٹک جائیں گی۔ میر حمزہ نے امرو کی آواز سنی تو حیران ہوئے، سمجھے کہ وہ بیچارہ سکندر ذوالقرنین کے میدان پر مر چکا ہے اور اب اس کی روح بھٹکتی پھر رہی ہے۔ کہنے لگے، کیا تو میرے دوست امرو کی روح ہے؟ امرو نے اب زیادہ تنگ کرنا مناسب نہ سمجھا، سبز کمبل اتار دیا اور دوڑ کر میر حمزہ کے قدموں سے لپٹ گیا، پھر ساری داستان سنائی۔ میر حمزہ امرو کو دیکھ کر بے حد خوش ہوئے اور اسی وقت سارے لشکر میں منادی کرائی کہ امرو عیار صحیح سلامت آن پہنچا۔ سب نے خوب خوشیاں منائیں اور کئی روز تک جشن ہوا۔ اب ہم آپ کو جزیرہ سراندیپ کے بارے میں بعض دلچسپ باتیں بتاتے ہیں۔ امیر حمزہ کا لشکر جن دنوں اس جزیرے میں اترا، ان دنوں وہاں سردیوں کا موسم تھا۔ اس موسم میں جزیرے کے اندر ایک خوشنما اور بلند پہاڑ کے دامن میں بہت بڑا میلہ لگتا تھا۔ اس میلے میں شرکت کے لیے ہندوستان کے تمام راجے مہاراجے اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ آیا کرتے تھے اور ان سب کا راجہ ہندوستان کا بادشاہ لندھور بھی بڑی شان و شوکت سے آتا تھا۔ پہاڑ کے دامن میں میلوں تک خیمے اور ڈیرے لگ جاتے اور ایک مہینے تک خوب رونق رہتی۔ کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے جنت سے نکال کر زمین پر بھیجا تو سب سے پہلے وہ اسی جزیرہ سراندیپ میں اترے تھے اور ان کے قدم کا نشان اس پہاڑ پر موجود تھا جس کے قریب ہر سال میلہ لگا کرتا تھا۔ 4-5 دن بعد امرو نے میر حمزہ سے کہا، بندے کی خواہش ہے کہ پہاڑ کی سیر کرے اور آدم علیہ السلام کے قدم کی زیارت حاصل کرے۔ آپ کی اجازت درکار ہے۔ اجازت ہے، لیکن زیادہ دیر نہ لگانا، جلد واپس آنا، امیر حمزہ نے کہا۔ امرو وہاں سے خوشی خوشی چلا، پہاڑ کے دامن میں پہنچا۔ یہاں عجیب خدا کی قدرت کا تماشا نظر آیا۔ ایسا خوبصورت اور بے نظیر پہاڑ امرو نے پہلے کبھی نہ دیکھا تھا۔ ہر طرف آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھتا اور جھومتا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ پہاڑ پر نور کی بارش ہو رہی ہے۔ جا بجا شفاف پانی کے چشمے رواں تھے اور میلوں تک طرح طرح کے پھولوں کے تختے پھیلتے چلے گئے تھے۔ اونچے اونچے پھلدار درخت جب ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں سے جھومتے تو ان کے اندر سے ایک نرالا نغمہ پھوٹتا تھا۔ شاخوں